خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. محترم حاضرین جمعہ، بزرگوں، نوجوانوں، دینی ملی بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین اسلامی بہنوں، اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک انسان جو اس دنیا کے اندر جیتا ہے، رہتا ہے، بستا ہے، زندگی گزارتا ہے، زندگی میں کچھ ایسے موڑ آتے ہیں، ایسے مراحل آتے ہیں، کچھ ایسے لمحات آتے ہیں جن لمحات میں انسان کسی ناگوار چیز کا شکار ہو جاتا ہے، کوئی ناپسندیدہ چیز سامنے آ جاتی ہے، رنج و غم کی تاب نہ لا کر کے انسان کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو جاری ہو جاتے ہیں. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں خلاف توقع اللہ تعالیٰ اسے کسی ایسی نعمت سے نواز دیتا ہے جس کا اسے وہم و گمان بھی نہ رہا ہو، تو اچانک کسی ایسی نعمت کے پا جانے پر کہ جس کی وہ توقع ہی نہ رکھتا رہا ہو، فرق مسرت سے خوشی کی وجہ سے اس کے آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہ پڑتے ہیں، تو یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. آج کے خطبہ کا جو موضوع ہے پسندیدہ آنسو، اور اسی لیے امام القیم رحمہ اللہ نے اپنی معرفت الآرا کتاب زاد المعاد جن نمبر ایک صفحہ نمبر 184-185 اس معرفت الآرا کتاب کے اندر امام ابن القیم رحمہ اللہ نے رونے کی 10 قسموں کو ذکر کیا ہے. انسان روتا ہے، کیوں روتا ہے، کیا شکلیں رونے کی ہوتی ہیں، کن کن حالات میں انسان کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں، 10 قسم کے آنسو کا ذکر کیا ہے. اور اس مختصر سے وقت میں آنسو کے 10 قسموں کا ذکر کرنا اور ان پر روشنی ڈالنا
یہ مشکل غلط امر ہے اس لیے کہ وقت مختصر ہے. دس قسموں میں سے پہلے قسم بقاء الخوف والخشیہ کی آنکھوں سے آنسوؤں کا بہ پڑنا یہ ڈر اور خوف کی وجہ سے خشیت الہی اللہ کے خوف اور اللہ کے ڈر کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو کا بہ نکلنا اور آج کے خطبہ جمعہ میں آنسو کی اسی پہلی قسم پر چند باتیں قرآن و حدیث کے حوالے سے آپ کے گوشے گزار کی جائیں گی. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کی مختلف سورتوں کے اندر مختلف آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے انبیاء صلحاء اتقیاء کے اوصاف کو ذکر کیا ہے اور ان کی اسی آنسو کا ذکر کیا ہے جو آنسو اللہ کو مطلوب ہے اور جو آنسو اللہ کو پسندیدہ ہے. سورہ مریم کی آیت نمبر 58 جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر انبیاء اور صلحاء اور ان کی قوموں کا ذکر کرتے ہوئے ان کی اوصاف کو بیان فرمایا اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ کہ جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے. اللہ کی یہ جو آیتیں ہیں یہ قرآن ہے, جب اس قرآن کو پڑھا جاتا ہے تو آج کے مسلمانوں کی طرح سے وہ لوگ سخت دل ہی تھے, تنگ دل ہی تھے, معصیت اور نافرمانی کا ارتکاب کرتے کرتے دل سیاہ نہیں ہو چکا تھا, دل زندہ تھا, دل مردہ نہیں تھا. اِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ خَرُّوا سُجَّدًا وَبُكِيًّا جب رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا حال کیا ہوتا ہے, روتے گڑ گڑاتے ہوئے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں, اپنی پیشانی کو زمین پہ ٹیک دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے روتے اور گڑ گڑاتے ہیں. ان قرآن کریم کی آیتوں کا ان کے اوپر اثر ہوتا ہے, لرزہ داری ہوتا ہے, اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھتے ہوئے وہ لرزتے اور کانپتے ہوئے سجدہ روز ہو جاتے ہیں اور سجدہ ریز ہوتے ہوئے وہ روتے ہیں گڑ گڑاتے ہیں. انسان سجدہ ریز ہوتا ہے, روتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, کس لیے گڑ گڑاتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ سے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اقرب ما یکون اللبد من ربه وهو ساجد فاقرروا فیه الدعاء فقمنا ان یستجاب لکم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے بہت ہی زیادہ قریب ہوتا ہے. سجدے کی حالت میں تم اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرو, غیر ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعائیں قبول فرما لے. سورۃ الاسراء کی آیت نمبر 101-109 کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْكَارِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا. اللہ تعالیٰ نے سورہ اسراء کی آیت نمبر 109 جس کے اندر بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صفت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْكَارِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا کہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہ اپنی ٹھوڑی کے دل سجدے میں گر جاتے ہیں اور روتے اور گڑ گڑاتے ہیں. وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا اور ان کی یہ عاجزی انکساری ان کے خشوع خضوع میں, ان کا یہ عمل ان کے خشوع خضوع میں زیادتی فرماتا ہے. تو یہ دو آیتیں میں نے ایک مثال کے طور پر آپ کے سامنے پیش کی اور اس طریقے سے کئی اور آیتوں کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے اولیاء الصالحین اور انبیاء کی ایک خاص صفت کو بیان کیا ہے کہ یہ لوگ روتے کیوں ہیں, گڑ گڑاتے کیوں ہیں,
اللہ کے عذاب سے ڈر کر کے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی امید اور آس لگاتے ہوئے یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے اور گڑگڑاتے ہیں. کہیں پر آپ نے قرآن کریم کی آیتوں میں انبیاء صلحاء اور صالحین کے بارے میں آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کسی دنیاوی ناز و نعمت کے سنجانے پر انہوں نے جزا خدا کیا ہو, رویا ہو, گڑ گڑایا ہو. جہاں کہیں آپ کو ملے گا افر و بیشتر مقامات پر کہ انہوں نے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے اللہ کی تیار کی ہی جہنم جہنم کے دردناک عذاب سے ڈرتے ہوئے انہوں نے اللہ کے سامنے اپنے آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری کیے ہیں. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جس کے راوی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ہے, اس حدیث کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب و فضائل جہاد باب ما جاء فی فضل الحق فی سبیل اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ فرمایا, عینان لا تمسهما النار عین بکت من خشیت اللہ وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ. سنن ترمذی کی یہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب فضل الجہاد 1740 نمبر حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دو ایسی آنکھیں ہیں جنہیں جہنم کی آگ چھو نہیں سکتی ہے, یعنی جہنم میں ایسا انسان نہیں جا سکتا ہے. کون سی دو آنکھیں ہیں؟ عین بکت من خشیت اللہ, ایک وہ آنکھ جو اللہ کے ڈر سے رو پڑے, وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ, اور ایک وہ آنکھ جو اللہ کے راستے میں پہرے داری کر رہی ہو, سرحدوں پر ہو, اعلی کلمۃ اللہ کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہو, وہاں پر ایک انسان پہرے داری کر رہا ہے تو وہ آنکھ بھی جہنم کی آگ کو جلا نہیں سکتی ہے, یعنی یہ دو لوگ جہنم میں نہیں جا سکتے. آج ہوتا کیا ہے, شاید کوئی ایسا انسان اگر پوچھا جائے بھی کہ سچ بتائیے کہ اللہ کے عذاب کو یاد کر کے اپنی معصیت نافرمانی اور سرکشی پر نادم ہو کر کے ہم میں سے کون انسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی ہاتھوں کو اٹھایا ہو اور اپنی اس گناہ کی خطرناکی کو یاد کرتے ہوئے, اس گناہ کے انجام کو یاد کرتے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کو یاد کرتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات بہ پڑے. گنے چنے لوگ ملیں گے. ہاں, رمضان میں ایک بار میں تہجد پڑھ رہا تھا تو اس وقت جو ہے تھوڑا سا آنکھ سے ایک دو آنسو گرے تھے, سوچنا پڑے گا. لیکن ہاں, بیوی کا انتقال ہو گیا, بیٹے کا انتقال ہو گیا, کوئی مالی نقصان ہو گیا, کوئی اور دنیاوی خسارہ ہو گیا, تو بھلائے وہ چیز نہیں بھولتی ہے کہ ہمارا گھر ہے اس میں ہماری بیوی رہا کرتی تھی. جب وہ دن آئے گا جس دن موت ہوئی تھی, سوچ کر کے رو لے لیتا ہے, غموں سے نکھال ہو جاتا ہے. لیکن کاش اسے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ فطری چیز ہے, لیکن اس غم میں انسان کو بھولنا نہیں چاہیے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ فکر مند ہمارے بارے میں, آپ کے بارے میں, نہ آپ کی بیوی ہے نہ بیٹے ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کے بارے میں کتنے فکر مند تھے, کتنے فکر مند تھے. کہ صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب ان کی ایمان کے اندر ذکر کیا ہے, باب دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم لامته وبقائه, راوی حدیث عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
قرآن کریم کی وہ آیت تلاوت کی جس کے اندر ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا رب انہن اضللن کثیرا من الناس ومن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم. اے میرے پروردگار, انہوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے. فمن تبعنی فانہ منی, جس نے میری اتباع کی, میری پیروی کی, تو مجھ سے ہے, میری باتوں کو ماننے والا ہے. ومن عصانی, اور جس نے میری نافرمانی کی, تو اے پروردگار عالم تو غفور الرحیم ہے, تو گناہوں کو بخشنے والا ہے. پھر انہوں نے وہ آیت پڑھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس میں عیسیٰ علیہ السلام کا قول کہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے بارے میں فرمایا ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. ان تعذبهم, اے پروردگار عالم, اگر تو انہیں عذاب سے دوچار کر دے, فانهم عبادك, تو یہ تیرے بندے ہیں, اور اگر انہیں معاف فرما دے تو اللہ تعالی تو غالب حکمت والا ہے. جب یہ دونوں آیتوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا, ان کی تلاوت کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے ساختہ کہہ اٹھتے ہیں اللہم امتی امتی وبقا, اے پروردگار عالم میرے امت میری امت, یعنی میری امت کا کیا حال ہوگا. اور اتنا ہی نہیں, کہہ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہو جاتے ہیں. امت کی فکر اتنی ہے, جو امت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بہت دور ڈال چکی ہے. اس امت کی فکر کہ رونے لگتے ہیں. اس امت کا حال یہ ہے کہ جو قرۃ عینی فی الصلاۃ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. کتنے لوگ ہیں کہ نماز سرے سے غائب ہے, کتنے لوگ ہیں جو کچھ وقتوں کی نماز پڑھ لی, نماز فجر سرے سے غائب ہے, کتنے لوگ ہیں جو صرف جمعہ پڑھ لینا کافی سمجھتے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو صرف عیدین کی نماز پڑھ لینا کافی سمجھتے ہیں, اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو عیدین بھی غائب. یہ ہے امت محمدیہ کا حال. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی فکر کرتے ہوئے کتنے فکر مند تھے کہ امتی امتی, میری امت میری امت, وہ بہتا رو پڑے. ظاہر سی بات ہے کہ اللہ والوں کی آنسو کی اللہ کی یہاں بڑی قدر ہوتی ہے. قربان جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہوتے ہیں. ادھر عرش والا زمین و آسمان کا رب جبریل امین سے کہتا ہے کہ جبریل امین جاؤ اور محمد سے پوچھو کہ محمد کو کس چیز نے رلا دیا صلی اللہ علیہ وسلم. کیا وجہ ہے کہ نبیوں کے سردار سید الانبیاء والمرسلین کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہو چکے ہیں, جاؤ پوچھو. اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے, لیکن اللہ کی شفقت اور محبت دیکھیے اپنے برگزیدہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جبریل امین کو بھیجتے ہیں. جبریل امین آتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں مائک کی, اے محمد ذرا تم بتلاؤ, یہ بتلاؤ کہ کس چیز نے تم کو اس بات پر آمادہ کر دیا, کیا وجہ ہے, کیا چیز آ پڑی, کون سی مصیبت آ پڑی کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو باخبر کیا. اللہ تعالیٰ نے جبریل امین سے کہا جاؤ اور محمد سے یہ کہہ دو انا سنردیک فی امتک ولا نسوک ابدا. جاؤ جبریل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ دو انا سنردیک فی امتک, اے محمد ہم جس امت کے بارے میں تم فکر مند ہو ہم تمہیں خوش کر دیں گے. ولا نسوک, ہم تمہیں غمگین نہیں کریں گے. یہ پسندیدہ آنسو تھے, پسندیدہ آنسو جو اللہ کو محبوب ہے,
پسندیدہ ہے وہ آنسو جو دنیا کی کسی نعمت کے سنجارے پر نہیں بلکہ اخروی دنیا کی فکر تھی امت کی فکر تھی امت کے بارے میں سوچتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ پروانہ بھیج دیا کہ سَنُرْضِيكَ فِي أُمَّتِكَ اس امت کے بارے میں محمد تم فکر مند ہو ہم تمہیں راضی کر دیں گے تجھے ہم تو غمگین نہیں کریں گے تجھے ہم پریشانی میں نہیں ڈالیں گے دوسری حدیث جو پسندیدہ آنسو کے بارے میں اس حدیث کو بھی امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب فضائل الجہاد کے اندر ذکر کیا ہے راوی حدیث ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع کے اندر حدیث کو صحیح قرار دیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس شیء احب الی اللہ من قطرتین و اثرین قطرت دموع من خشیت اللہ و قطرت دم تحراق فی سبیل اللہ و اما الاثران اثر فی سبیل اللہ و اثر فریضۃ من فریضۃ اللہ سنن ترمذی کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو قطرے دو بوند اور دو نشانیاں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بہت ہی محبوب ہے بہت ہی پسندیدہ ہے لیس شیء احب الی اللہ ان دو قطروں سے دو بوند آنسو سے اور دو نشانیوں سے زیادہ کوئی محبوب اللہ کی نگاہ میں نہیں ہے یعنی یہ بہت ہی محبوب چیز ہے اللہ کو بڑی ہی پسندیدہ ہے بڑی ہی پیاری ہے اللہ کو بڑی بھانی والی ہے دو قطرے کیا ہیں قطرت دمو من خشیت اللہ قطرت دمو من خشیت اللہ ایک آنسو کا وہ قطرہ آنسو کی وہ بوند جو اللہ کے ڈر سے اللہ کے عذاب کو یاد کر کے انسان اپنی گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہو کر کے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے اس کے آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ بھی زمین پہ گر جائے یہ آنسو اللہ کو بڑی پسندیدہ ہے اللہ کو بڑی بھاتی ہے کہ تھا میرا بندہ سرکش تھا نافرمان تھا سب کچھ کیا زندگی پوری سیاہ کاری میں گزار دی لیکن اپنے رب کو سوچا اونٹ آیا تو پہاڑ کے نیچے کم از کم میرے سندے کے اندر میرا ڈر پیدا ہوا میرے جہنم کے عذاب کا ڈر پیدا ہوا اور اس ڈر سے اپنے گنہگار ہاتھوں کو میرے سامنے اٹھا کر کے توبہ کر رہا ہے اور توبہ کرتے ہوئے اپنی گناہوں پر ندامت کے آنسو بہا رہا ہے سچی توبہ ہو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے اور اس آنکھ سے اس گنہگار کے آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ جو گر پڑتا ہے یہ بہت پسندیدہ آنسو ہے اللہ تعالیٰ سے وَقَطْرَةُ دَمٍ تُحْرَاقُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور دوسرا وہ قطرہ ہے جو خون کا قطرہ ہے ایک تو یہاں آنکھ سے آنسو کا قطرہ تھا دوسرا بوند وہ خون کا بوند ہے تُحْرَاقُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ جو اللہ کے راستے میں بہایا جاتا ہے شہدا جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اعلیٰ کلمۃ اللہ میں شہید کر دیے جاتے ہیں ان کے خون کے قطرے زمین پہ گرتے ہیں یہ خون کا قطرہ بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسندیدہ ہے اور دو نشانیاں عمل اثران فاثر فی سبیل اللہ دو نشانیاں ایک تو وہ نشانی جو اللہ کے راستے میں شہادت کا جام پیتے ہوئے اللہ کے راستے میں لائے کلمۃ اللہ کے لڑتے کے لیے ایک انسان کے جسم میں کچھ زخم آئے ہوں زخم کے جو نشانات باقی ہیں وہ نشان بھی اللہ تعالیٰ کو بڑے محبوب و پسندیدہ ہیں واثرن کی فریضۃ من فرائض اللہ اور ایک وہ نشانی جو اللہ کے فرائض کی پابندی کرتے ہوئی ہوتی ہے کہ انسان
جو نماز کا پابند ہوتا ہے نماز کے پابند ہونے کی وجہ سے اس کے کہنے پر یا یہ ہے کہ اس کے پیشانی پر جو نشان بن جاتے ہیں اہل علم نے کہا کہ یہ نشان مراد ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ نشانیاں بڑی پسندیدہ ہیں بہت بھاتی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں سے بنائے تو جس پسندیدہ آنسو کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کو وہ پسندیدہ آنسو جو اللہ کے دل سے بہایا جائے اور اسی لیے جس پسندیدہ آنسو کی قدر اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے کی ہے کہ صحیح بخاری کی حدیث جس کے روایت کرنے والے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سبعۃً یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ ومنہا رجل ذکر اللہ خالیاً فقد قینہ کہ سات لوگ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ان کو جگہ ملے گی جس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور جگہ نہیں ہوگی مئی جون میں انسان جو سورج آج سے کروڑہ میل کے فاصلے پر ہے اس کی گرمی سے بے چین ہوتا ہے پریشان ہو جاتا ہے حسب استطاعت جیسی کیپسٹی ہوتی ہے ٹرین کی سروسنگ اے سی کی سروسنگ گاڑی کی بنگلوں کی حویلیوں کی انسان سروسنگ اے سی کی کراتا ہے اس لیے کہ گرمی آ رہی ہے ٹھنڈک مل جائے لیکن قیامت کے دن وہی ایسی نہ ایسی کار ہوگا نہ ایسی بنگلے ہوں گے نہ ایسی حویلی ہوگی نہ ایسی کی آفس ہوگی سب کے سب اس سورج کی گرمی سے پریشان ہوں گے کہ یہ سورج قدر میل ایک میل کے فاصلے پر ہو جائے گا شرح حدیث نے میل کی شرح میں لکھا ہے کہ میل سے مراد ایک دو کلو میٹر کی مسافت ہوتی ہے یہ یا یہ ہے کہ میل انسان جب سورما خلائی سے اپنی آنکھوں میں لگاتا ہے اس کو بھی عربی میں میل کہا جاتا ہے یعنی سورج اتنا قریب ہو جائے گا لوگ اپنے اعمال کے حساب سے پسینوں میں ڈوبے ہی ہوں گے سایہ حاصل کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی لیکن ساتھ اس نصیب لوگ ہوں گے کہ جنہیں اللہ تعالیٰ کے عرض کے سائے تلے جگہ حاصل ملے گی سایہ حاصل کرنے کے لیے اس میں سے ایک وہ انسان بھی ہوگا رجل ذکر اللہ خالیاً فقد قینہ ایک وہ انسان وہ حسن نصیب انسان جس نے اللہ کو تنہائی میں یاد کیا ہوگا فقد قینہ اس کے آنکھوں سے آنسو بہ پڑے ہوں گے اقول قولی هذا القول واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد جو تنہائی کا ذکر خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا اس لیے کہ جب انسان تنہائی میں ہوتا ہے تو ریا اور نمود کا کوئی شائبہ اس عمل میں نہیں ہوتا ہے لیکن ایسا بھی ہوتا ہے انسان لوگوں کے بیچ میں ہے ایسا نہ ہو کہ کوئی ہم نے سکھا بدلے سے انسان ہو نماز پڑھنا شروع کیا کبھی دکھاوا اگر مطلوب ہے لوگوں کی نظریں ہمارے اوپر ہوں تو لمبی سجدہ کر لیا لمبی رکوع کر لیا یا اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھایا تو رو رہا ہے دوسرے لوگوں کی موجودگی میں اس بات کا استعمال ہے کہ ریا کا دخل ہو جائے ریاکاری اس عمل کے اندر آ جائے لیکن جب انسان تنہائی میں ہوگا مثال کے طور پر گھر کے پورے لوگ سوئے گئے رات کے سناٹے میں ایک انسان چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے دے رات کے سناٹے میں پورا گھر سویا ہوا ہے باتھ روم میں جا کے وضو کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہوتا ہے تہجد کی نماز پڑھتا ہے اتنی توفیق ہوتی ہے اور اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھاتا ہے جو گناہ کر چکا ہے جس گناہ میں اس کا شب و روز دن و رات گزر رہا ہے کتنے کبیرہ بڑے گناہوں کا ارتکاب کیا ہے
اللہ کے اطاعت کو یاد کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اگر اس کی حال میں میری موت ہو گئی میرے ساتھ تیرا معاملہ کیا ہوگا, تیری یہ دہکتی ہوئی جہنم جس کے ایندھن انسان اور پتھر ہیں, اس جہنم کے اندر مجھے چلنا ہوگا. یہ سب یاد کر کے اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھاتا ہے اور اپنی گناہوں پر نادم ہو کر کے اللہ کے سامنے رو پڑتا ہے کہ پروردگار عالم ہمارے یہ جسم اتنی طاقت نہیں رکھتے ہیں کہ دنیا کی آگ کے اندر اپنی انگلی کو ڈالنا ہمیں گوارا نہیں ہے, ہم کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں. تو آخرت کی گرمی ٹیمپریچر جو ہے جہنم کی, یہ دنیا کی گرمی سے 70 گنا زیادہ ہوگی. اللہ تعالیٰ اس جہنم کی آگ کو ہماری یہ جسم کیسے برداشت کرے گی, کیسے اس جہنم کی آگ کے اندر ہم جانا چاہیں گے. پروردگار عالم ہماری اس سیاہ گاڑیوں پر اللہ تعالیٰ پیدا فرما دے, اللہ کے عذاب کو یاد کر کے آنکھوں سے آنسو کے قطرات بہ پڑتے ہیں. یہ آنسو اللہ تعالیٰ کو بڑا پسندیدہ ہے, اللہ کی رحمت غالب آ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ رجل ذکر اللہ خالیا فطمئن, ایک وہ انسان جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے, اللہ کے عذاب کو یاد کرے, اللہ کی تیار کی ہوئی جہنم کو یاد کرے, اللہ کی تیار کی ہوئی جہنم کے ہولناک منظر کو یاد کرے, اور اللہ جو علیم بما فی الصدور سینے کی باتوں کو جاننے والا ہے, تمام چیزوں سے باخبر ہے, ان تمام چیزوں کو یاد کر کے اپنی گناہوں پر نادم ہو کر کے آنکھوں سے آنسو کے خطرات جاری ہو گئے, تو یہ ان خوش نصیبوں میں سے ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی. یعنی یہ دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی گناہوں پہ پردہ ڈال دیا ہے, اور جب عرش کے سائے میں جگہ مل گئی ہے تو انشاءاللہ آگے کی منزل بھی اس کے لیے جنت میں جانے کا اللہ تعالیٰ راستہ آسان کرنا ہوگا. آئیے میرے دینی بھائیو, چند واقعات. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عبداللہ بن شقیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو یسلی ولجوفہ عزیز کعزیز البرچل. عبداللہ بن شقیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے, ولجوفہ عزیز کعزیز البرچل, آپ نماز پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کے پیٹ سے جس طریقے سے ہانڈی چولہے پر ہوتی ہے اس کے اندر کوئی پکانے کی چیز رکھ دی جائے, کھٹ کھٹ کی کس طریقے سے آواز آتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں اور اس طریقے سے رونے کی آواز سنائی دی. وہ نبی غفر لہ ما تقدم من ذنبہ وما تاخر, اگلے پچھلے تمام گناہ بخشے بخشائے, لیکن امتیوں کی فکر لائق ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھ رہے ہیں اور یہ حال ہے رونے کا. آج ہم اور آپ ہیں اپنے معاشرے اور سماج کا جائزہ لے کہ دن اور رات میں انسان کتنے گناہ کرتا ہے, لیکن ہے کوئی ایسا بندہ کہ اسے یہ فکر ہو کہ اللہ کے سامنے رات کے سناٹے میں اٹھے اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم سے کون واقف نہیں ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشر مبشرہ میں سے تھے جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی. وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی رائے کی تائید میں ابھی اپنی رائے پیش کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہ اللہ کے رسول ایسا کیا جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ یس نہ نو نہ ہاں نہ نہیں کرتے تھے, فرمان الہی کا انتظار کرتے تھے. اللہ تعالیٰ آسمان سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی تائید میں اللہ تعالیٰ آسمان سے وہی نازل فرما دیتا تھا. وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ما سلک طریقاً الا سلک الشیطان فجاً آخر, اتنے فاروق صحابی کہ جس راستے سے جس گلی کوچے سے گزر ہوتا تھا انسان نہیں شیطان بھی وہ راستے چھوڑ دیتا تھا, اس لیے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے ہیں. لیکن اللہ سے ڈر کا خوف کا حال, ان عذاب ربک لواقع, قرآن کریم کی آیت کو پڑھتے ہیں, بار بار پڑھتے ہیں اور بار بار پڑھتے ہی روتے ہیں,
حتیٰ کہ آپ بیمار ہو جاتے ہیں, صبح ہو جاتی ہے, ان عذاب ربک لواقع, تمہارے رب کا عذاب ضرور آنے والا ہے. جنت کی بشارت مل چکی ہے, لیکن اس آیت کو سمجھتے ہوئے غور کرتے ہوئے کہ اللہ کا عذاب ضرور آنے والا ہے, فکر ہے, اور جنت کی بشارت اور خوشخبری پانے کے باوجود زیادہ پتہ رو پڑتے ہیں. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مسروق رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں اما عائشہ کے پاس قرآن کریم کی اس آیت کو پڑھتا ہوں, فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم, اللہ تعالی نے ہمارے اوپر احسان کیا کہ اللہ تعالی نے ہمیں جہنم کی گرم ہواؤں کے عذاب سے اللہ تعالی نے ہمیں بچا لیا. قرآن کریم کی آیت پڑھتے ہیں, اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کان میں جب اس آیت کے پڑھنے کی آواز پہنچتی ہے, فقط رو پڑتی ہے. کن کی بیوی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, سخیہ تھی, پرہیزگار تھی, عورتوں میں سب سے زیادہ علم رکھنے والی یہی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی. بڑے بڑے صحابہ کرام جب کوئی مسئلہ پھنس جاتا تھا تو فقیہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس رجوع کیا کرتے تھے مسئلے پوچھنے کے لیے. سخیہ, اپنے وقت کی پرہیزگار خاتون اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فبکت, رو پڑتی ہیں اور کہتی, یا رب من علینا ووقانا عذاب السموم, اے میرے پروردگار عالم ہمارے اوپر بھی احسان فرما اور ہمیں بھی جہنم کی اس گرم ہوا اور گرم عذاب سے اللہ تعالیٰ مجھے بھی بچا لے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم میں سے کون واقف نہیں ہے, حدیث کے روایت کرنے والے سب سے زیادہ روایت کرنے والے یہی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ 5374 حدیثیں انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مسافرتر روایت کی ہیں. جب ان کی موت کا وقت ہوتا ہے روتے ہیں, روتے ہی ہچکی بچ جاتی ہے. جو لوگ آس پاس میں ہوتے کہتے ہیں ما کی, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رخصت ہونے پر کیوں رو رہے ہو, کیا بات ہے؟ کہتے ہیں لا ابکی علی دنیا سے, ولیکن ابکی علی بود سکری وزادی قلیل, کہتے ہیں دنیا کے چھوٹنے پر مجھے رونا نہیں آ رہا ہے, یہ دنیا چھوٹ رہی ہے اس پر مجھے رونا نہیں آ رہا ہے, میرے آنکھوں سے جو آنسو کے قطرات بہ رہے ہیں جنہیں تم دیکھ رہے ہو اس لیے رو رہا ہوں کہ سفری بعید, میرا سفر بہت لمبا ہے, یہ سفر آخرت کا سفر بڑا لمبا ہے, وہ زادی قلیل, لیکن سفر خرچ آخرت کا جو سفر خرچ ہونا چاہیے میرے پاس بہت تھوڑا ہے. اور آج ہمارا حال یہ ہے کہ گناہ پہ گناہ انسان کرتے جا رہا ہے اور کہتا اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے, یا کبھی ایسا بھی کہہ لیتا زیادہ سرکس ہوتا ہے, ظالم ہے, سرکس ہے, جب اس کو کسی موقع پر کوئی اللہ والا نصیحت کرنا چاہے جا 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 اپنا کام کر دیکھ لیں گے, کیا دیکھ لے گا, دیکھنا ہے دنیا کے اندر رفع دفع کر لو, اپنے معاملات کا تصفیہ کر لو, اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر کے اپنی آنکھوں سے آنسو کے قطرات بہا لو, اس لیے کہ آنسو کے قطرات جو انسان اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر کے بہاتا ہے وہ آنسو اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسندیدہ ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا جن کے آنسو کی اللہ تبارک تعالیٰ تیرے یہاں قدر ہے, جن کے آنسو کی قدر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. پروردگار عالم ہم تیرے گنہگار بندے ہیں, ہم انسان ہیں, تیرے فقیر و محتاج بندے ہیں, ہم تیرے گھر کے بھکاری ہیں, ہم سے جو بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہوئے اللہ تعالیٰ ان گناہوں پر نادم و شرمندہ ہو کر کے اپنے آنکھوں سے آنسو کے قطرات بہانے کی توفیق عطا فرما, تاکہ ہم تیری رحمت کے مستحق ہو جائیں, تیری تیار کی ہوئی جنت کے حقدار ہو جائیں, اور تیری تیار کی ہوئی جہنم اور جہنم کے ہولناک منظر سے ہماری نجات ہو سکے. اللہ تبارک تعالیٰ تو ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں, خاتمہ خیر پر ہوا ہو, خاتمہ ایمان پر ہوا ہو, خاتمہ توحید پر ہوا ہو, اللہ تبارک تعالیٰ انہیں قبر کے عذاب سے بچا لے, ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما.
پروردگار عالم جب تک ہم دنیا میں باقی رہیں ہمیں ایمان پر باقی رہنے کی توفیق عطا فرما. جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں ہماری رخصتی کلمہ توحید پر ہو، خاتمہ ایمان پر ہو، ہمیں لوگ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنائے تو اللہ تعالی ہماری قبروں کو نور، ہماری قبروں کو نور سے بھر دے، ہمارے اوپر اپنی رحمتیں نچھاور فرما دے، اور جب کل میدان محشر میں ہم تیرے سامنے پیش کیے جائیں پروردگار عالم ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا جن کا نام اعمال ان کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے. پروردگار عالم ہمارے جو بھی مسلمان بھائی دنیا کی جس بھی خطے میں جہاں کہیں ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہوں، الہ العالمین مرحومین مظلومین کی مدد فرما. پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ بیمار، اللہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما. ہم میں سے جو لوگ قرض گلے دبے کے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم دشمنان اسلام، یہود و نصارہ اور دیگر باطل طاقتیں جو ہماری مقدسات خاص طور سے ارض حرمین، حرم مکی، حرم مدنی اور دیگر مقدسات کی بلا جو ہرے ہرے کی سائز میں لڑ رہے ہیں، مزدور ہے اللہ تعالیٰ ان کی سازشوں کو ناکام کرنا، ان کی سازشوں کو، ان کی مکر و فریب کو، ان کی جیلا سازیوں کو اللہ تعالیٰ انہیں کی تلاش سے مار کرنا أشهد أن لا إله إلا الله.